نظام کے پہرے دار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرے دار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم ناموس رسالت کی خاطر ناموس صحابہ کی خاطر ناموس رسالت کی خاطر ناموس صحابہ کی خاطر ہر باطل خوب سمجھتا ہے بیدار تھے ہم بیدار ہیں ہم بیدار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرےدار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم بستی بستی قریا قریا ایمان کی دعوت دیتے ہیں بستی بستی قریا قریا ایمان کی دعوت دیتے ہیں آقا کی مبارک امت کے غم خوار تھے ہم غم خوار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرےدار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم انگریز ہو یا انگریزوں کے آلائے کار مقابل ہوں انگریز ہو یا انگریزوں کے آلائے کار مقابل ہوں شیر ہند ٹیپو سلطان کی تلوار تھے ہم تلوار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرےدار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم تاریخ گواہی خود دے گی میں سور سے بالا کوٹ تلک تاریخ گواہی خود دے گی میں سور سے بالا کوٹ تلک ہر دشمن دی سے لڑنے کو تیار تھے ہم تیار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرےدار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم تقریر میں ہم تحریر میں ہم تکبیر میں ہم تدبیر میں ہم تقریر میں ہم تحریر میں ہم تکبیر
میں ہم تدبیر میں ہم ایمان کی دولت سے ہد ہد سرشار تھے ہم سرشار ہیں ہم سرشار ہیں ہم اسلام کے اسلام کے خدمت گار ہیں ہم اسلام کے ٹھیکیدار نہیں اسلام کے پہرے دار ہیں ہم اسلام کے خدمت گار تھے ہم اسلام کے خدمت گار ہیں ہم